اللہ تعالیٰ اس رات کی رحمتیں برکتیں ہمیں نصیب فرمائے. اصل میں اللہ نے بخشش کے بہانے رکھے ہیں. کوئی شرابی ہے, کوئی زانی ہے, کوئی قاتل ہے, کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے, کوئی مشرق ہے, کوئی متکبر ہے, کوئی سود خور ہے, کوئی رشوت خور ہے. ایک دفعہ آج کہہ دے, کل کی رات ہے, کہہ دے گا کہ یا اللہ میری توبہ, تو اللہ کی قسم اگر اس کے گناہ زمین سے لے کر آسمان کی چھت تک بھی ہوں گے نا, تو ایک آدھے بول پر یا اللہ معاف کر, اللہ سارے معاف فرما دے.